The English page number 39 is the chapter number 4 aga class का ठीक सो डेयर इजी चैप्टर दा ठीक सो हाउ टू यूज़ अ लाइब्रेरी ठीक सो लाइब्रेरी मर्संग इस्तेमाल हो ठीक सो लाइब्रेरी वल्दली मतलब कॉलेज की अक्सर यूनिवर्सिटी की कॉलेजान की लाइब्रेरी ठीक सो दगा शहरों की लाइब्रेरी कल लाइक से पब्लिक लाइब्रेरी दा ठीक सो लाइब्रेरी किस लाइब्रेरी से पार इस्तेमाल लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन सेंस के इस्तेमाल ना ठीक सो इंफॉर्मेशन चीज़ की इंफॉर्मेशन इन्फो तो है इंफॉर्मेशन चीज़ की बुक्स की नो लाइब्रेरी कितने प्राती बुक्स प्राती ठीक सो डिजिटल बुक्स हम कहते हैं या कम से फिजिकल बुक्स हम कहते हैं फिजिकल बुक दा गता प्लास के नो डिजिटल बुक मतलब दान लाइब्रेरी निस्ता मतलब से कलम डो किस लाइब्रेरी दे वो लाइब्रेरी दा मतलब बाकी खाली किताबों न प्राते दे और तक किताब रहा वाखले कुर्सी में निकशे किताब जाए ये दान लाइब्रेरी दे डिजिटल मतलब बाकी कंप्यूटर प्राते कंप्यूटर ने बुक्स प्राते दे बुक्स रीडिंग का वाला है इंटरनेट फैसिलिटी की ना नो लाइब्रेरी किस्मों नाराज़ ना मख्ता नो दख चैप्टर बमाता महदूद हो नो चैप्टर की दा लिखल दी रीडिंग बेस दरवा कम अडे रिजी चैप्टर दा लाइब्रेरी किस्मों ने लिखल दी लाइब्रेरी किस तरीके की लाइब्रेरी किस कम कवानीन दी ना कम रूल्स राज लाइब्रेरी की ठीक सो आगा आगा फॉलो कीज ना नो दा चैप्टर लिख रहे दा मोहम्मद मुनीर कम से रीडिंग एज अ कॉमा रीडिंग लम्हा खजाता थे उशा इधर क्लियर हो सी इंग्लिश कम बुक तो दगा बुक थे ठीक सो दायो बुक्स तब प्रावा के मतलब बुक रीडिंग में हम सम का है और लागा बाद उसकम एक्सरसाइज में कम्प्लीटली का है ठीक से एक्सरसाइज की कम ग्रामर पोर्शन दा आगा डेर इंपॉर्टेंट है आगा ऑब्जेक्टिव की तराजी एनुअल की ठीक सो अ लाइब्रेरी प्लेज अ वाइटल रोल इन कॉग्निटिव ग्रोथ ऑफ स्टूडेंट्स ठीक सो कॉग्निटिव मतलब जहनी नशोनुमा में स्टूडेंट्स की हेल्प करता है लाइब्रेरी क्या करता है लाइब्रेरी का अहम किरदार अदा करता है स्टूडेंट्स की जहनी नशोनुमा में थिंकिंग प्रोसेस की लाइब्रेरी इंपॉर्टेंट रोल प्ले की ना नो यो बला खबर है मतलब कम सी हमेशा वर्ड मीनिंग लिखे दी इंग्लिश वाली वर्ड मीनिंग संग उर्दू के में लिखा यो इंग्लिश ता वर्ड पैदा को आगा मीनिंग पर इंग्लिश की पैदा कवा ठीक सो उस फ़र्ज़ करे कॉग्निटिव उस दबाला जहनी लिखा लेते जहनी में लिखा थिंकिंग भी लिखा न बता सर दो विकेबलरी दी इंग्लिश वाली ब्या दोबारा रिपीट को इंग्लिश रीडिंग्स तक है या डिफ़िकल्ट वर्ड सी या मतलब दैस शाइस्ता वर्ड सी ठीक सो वर्ड मीनिंग कैसे लिखिए नो मीनिंग एम पे इंग्लिश की लिखा ठीक सो ग्रोथ ऑफ स्टूडेंट सर रिचर्ड सेज रीडिंग इन सर रिचर्ड स्टील ये स्टडी नम वाट मफक्कर तेरसा फिलासफर तेरसा नो आगा सवल द रीडिंग इज टू द माइंड दैट एक्सरसाइज टू द बॉडी जिस तरह जहन दिमाग के लिए रीडिंग उतनी ज़रूरी है जितनी इम्पोर्टेंट बॉडी के लिए एक्सरसाइज की है मतलब सुन इससे मतलब इंसान जिसम दफार एक्सरसाइज ज़रूरी है दिमाग एक्सरसाइज दफार अच्छे ज़रूरी है रीडिंग बुक्स पढ़ना जैसा कखटोला पाकिस्तान कौम बीमार है वल बीमार अब इस किताबों ने जहनी बीमार है इस किताबों ने डेर है बड़े इंफॉर्मेशन राजी तो प्यूशी डेर जगह इस वजह से कॉन्फिडेंस सी ठीक सो तो फील के तो कॉन्फिडेंट है फील के पता डिस्कशन की ठीक सो उस लाइब्रेरी कंटेंस कलेक्शन ऑफ बुक्स लाइब्रेरी में मुख्तलिफ़ किताबें पड़ी होती है कलेक्शन मतलब एक कलेक्शन ग्रुप ऑफ बुक्स ना मतलब ढेर किताबों से यो जैसे सुरक्षित है ना कोड़ा जोड़े से ना तो कलेक्शन ही कलेक्शन मतलब जमा होना तो इट ऑफर्स अस फिक्शन लाइब्रेरी में ये लाइब्रेरी हमें क्या ऑफ़र करता है हमें क्या देता है मुहैया करता है फिक्शन मुहैया करता है ऑफर्स मतलब गिव ना और फिक्शन मतलब कम अगर फिक्शन आशते इस मतलब कम से नावल टाइप है मतलब हकीकत से एक यो ताल्लुक नहीं मतलब डायनासोर्स दी या मतलब सड़ा दौलत इदा दानंगा मूवीज़ ना मतलब मार तो वजगी दो दानंगा दख्त फिक्शन ही आई ठीक सो नावल्स कला नावल्स अक्सर फिक्शन नहीं रियलिटी से ताल्लुक़ नहीं शॉर्ट स्टोरीज़ छोटी छोटी कहानियाँ ठीक सो प्लेज मतलब ड्रामे दा सेंस की ना एज वेल एज नॉन फिक्शन में आगते इस मतलब रियलिटी से ताल्लुक़ की कला बायोग्राफीज़ ठीक सो गट खल बायोग्राफीज़ लिखल सी दिन फ़र्ज़ करे उस कला नेल्सन मंडेला तो गट लीडर तेरसा हुआ तोर लीडर दा ना साउथ अफ्रीका के लीडर तेरसा हुआ आगा बारे की मतलब द खपल खल्को बायोग्राफीज़ पे लिखली द बारे की कायद आज़म द गट पर्सनैलिटी तेरसा हुआ आगा ज़िंदगी बारे की खल बल सड़े रावल लटसा हुआ राइटर आगा दी कायद आज़म ज़िंदगी बांध गट किताब लिखल आई आगा तसे बायोग्राफीज़ आई रिलीजन बारे की ढेर किताबों ने निकल सी जाकिर नायक रावा खलसून ढेर किताबों ने लिख ली थी दगा से उसने सब इसका मौजूदा इसका गदा गट आलिम दा मतलब तकी उस्मानी अगर बुक्स लिखी ली दी
हेल्थ बारे کې مطلب بوکس راغلي دي ټیک څه دا کوم بوکس موږ میډیکل بوکس یا کوم ست ټیکسټ بوک یا دا مطلب دا کوم نان فکشن بوکس دی نه نو دا انفارمیشن بل کاینډز اف لایبرری سو قسمونه دي لایبرری درې قسمونه دي یو پبلک لایبرری مطلب شهر کې یو پبلک لپاره لایبرری پبلک مطلب عام خلکو لپاره لایبرری مطلب بابا مرکلاس کاکو مرکلاس لولک مرکلاس سټوډنټ مرکلاس وای مطلب نه زین نشو نه ما لپاره یو سپیشل لایبرری از سپیشل لایبرری مطلب انفارمیشن سنټر مرته ہے نه ٹھیک سو بل راځي اکیډمیک لایبرری اکیډمیک مطلب اکیډمیک څه دی اکیډمیک مطلب کالج سکول یونیورسيټي ته اکیډمیک کم یای ٹھیک سو نو یو لایبرری مطلب سکول کالجز یا یونیورسيټیانو کې یو لایبرری هغه اکیډمیک لایبرری دا دوه لایبرریز دا مطلب اکثر ویني نه دا امپورټنٹ دی پبلک لایبرری څنګه پبلک لایبرری مطلب یو ډیسټریکټ یو شهر په شهر کې یو لایبرری واقع هغه لایبرری ته څه یای پبلک لایبرری هغه عام پبلک خلکو لپاره لایبرری هغه کې مختلف کتابونه پراته دي ساينس باره کې می ناولز باره کې می ډرامې باره کې می پولیټیکل باره کې می نو پبلک لایبرری از میન્ટ فار ایوری ون membership can be sought by anyone مطلب هر سړی ورکړای شي membership اخیستلی شي مطلب ځلانه نه بعد دغه لایبرری ته راځم بیا هغه ته یو کارت درکړي ٹھیک څه او هغه لائبریری के मुख्तलिफ बुक्स पढ़ती है दिस काइंड ऑफ इंक्लूड्स ऑल काइंड ऑफ बुक्स उसमें मुख्तलिफ किस्म की बुक्स पढ़ी होती है हर किस्म की बुक्स पढ़ी होती है अबल स्पेशल लाइब्रेरी से स्पेशल लाइब्रेरी इट इज़ आल्सो नाउन एज इंफॉर्मेशन सेंटर इसको इंफॉर्मेशन सेंटर भी कहा जाता है स्पेशल लाइब्रेरीज इंक्लूड कॉरपोरेट लाइब्रेरीज मतलब मुतालिका लाइब्रेरीज वो सारा फर्ज करिए मतलब स्पेशल लाइब्रेरीज उसी लॉ कॉलेज था खाली लॉ किया था ना कानून खल गई नौ खाली कानून किताबों पर आते ही मेडिकल द उसमें कम मेडिकल कॉलेज द मेडिकल कॉलेज के खाली मेडिकल किताबों पर आते ही नो और कम से नावल मावला न रहा आई ना न इंजीनियरिंग बुक्स पर आते ही इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी और साबिक इंजीनियरिंग किताबों पर आते ही ना अगर स्पेसिफिक लाइब्रेरी ना स्पेशल लाइब्रेरी अखबार डिपार्टमेंट से ताल्लुक़ की ठीक सो मतलब कता मतलब मेडिकल तौलार से मेडिकल के पसंद खाली मेडिकल बुक्स पर आते ही नो नावलान मावलान बनाई ठीक सो नو دغه स्पेशल लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन सेंटर में आई ठीक सो म्यूजियम तवर से म्यूजियम خپل लाइब्रेरी नहीं ठीक सो دغه او academic library خسر خاص मतलब school colleges universities कम library an academic library performs all those functions for which academic institutions are meant ठीक academic institutions are meant ठीक सो मतलब कम से all academic library performs all functions में कम से academic library तो वो सारे वो परफॉर्म करता है सारे वो functions परफॉर्म करता है जो किसी academy को चाहिए होती है किसी institution को चाहिए होती है ठीक सो मोस्ट ऑफ द लाइब्रेरीज आर वेल ऑर्गेनाइज सारे अक्सर ज़्यादातर लाइब्रेरी वेल ऑर्गेनाइज्ड होती है अच्छी तरह मुनज़्ज़म होते हैं उनका अच्छा डिसिप्लिन होता है कुर्सियाँ टेबल सब कुछ एक लाइन में रखी होती है उनका सफाई का सिस्टम सब कुछ सही होता है यू कैन यूज़ दैम इफ़ेक्टिवली बाय लर्निंग हाउ दे आर ऑर्गेनाइज्ड ठीक सो तो उस मुनज़्ज़म तरीके से आप अच्छी तरह पढ़ सकते हो मौसर पढ़ सकते हो ना अगर मतलब लाइब्रेरी का निज़ाम अच्छा है तो आप पढ़ाई भी वहाँ पे सही कर सकते हो इफ़ेक्टिवली मतलब मौसर 100% सबक वाले से माहौल तर मुआया ही इफ़ेक्टिवली मतलब इफ़ेक्ट बन चाहिए दा मतलब मोबाइल क्लास का पागर डिक्शनरी के लफ्ज़ नवस कम आसान लफ्ज़ तो मालूम जगह मीनिंग की लिखा जैसे द फर्स्ट थिंग यू ऑब्ज़र्व जो सबसे पहली चीज़ आप ऑब्ज़र्व करते हो देखते हो एज़ यू इंटर लाइब्रेरी जब आप लाइब्रेरी में इंटर हो जाते हो इज़ द सर्कुलेशन डेस्क तो आप एक डेस्क देखते हो जो सर्कुलेशन में पड़ी होती है इस तरह गोल कुर्सियाँ एक इस तरह टेबल पड़ा होता है सारी इस कुर्सियाँ पड़ी होती है ठीक है जैसे टेबल पर राउंड टेबल पर शाखा कुर्सियाँ प्रति दख्त से सर्कुलेशन डेस्क दिस इज़ द काउंटर ये वो काउंटर होता है वेयर यू साइन फॉर बुक्स एंड टेक देम आउट और ये जिस इज़ द काउंटर ये वो काउंटर है ये वो जगह है ठीक है वेयर यू साइन फॉर बुक्स जहाँ पे आप बुक्स को साइन करते हो और वो उसे उठा लेते हो पढ़ने के लिए दस्तखत करते हो ना साइन मतलब दस्तखत करना यू कैन आल्सो गेट एनी इंफॉर्मेशन यू वांट और आप जो भी चाहे वहाँ से इंफॉर्मेशन हासिल कर सकते हो मतलब स्टावल और लाइब्रेरी तो इंटर स्टावल और बच्चा ही मतलब टेबल भाई आगे भाई साढ़े इना से आगे साले बताते हैं बुक्स तरीशु के आगे सर वो रजिस्टर होती तो नंबर वर्ष है कार्ड बुक्स कार्य के दी बता नम विली की दब बुक्स रावाखले बुक पदी नम विली की मैं बताते रज दर वर्ष जो रज बाद विदा बुक बेर तरावड़े और कता आले तो स्टडी के पागज की किशन आले तो बुक स्टडी का और सुबह से बस बुक बेर तवार का
ٹھیک سو د کارډ کیټالوګ بیا څه ته وایي کارډ کیټالوګ مطلب لایبرري کې مختلف قسمونه بکس پراته وي مختلف کمپارټمنټس جوړ شوي نه مطلب یو دغه الماري کې دا بکس دغه الماري کې دا بکس یونیورسټي ته ته ورسې بیخي زیات کتابونه فلسفي سایکولوژي سوشل میډیکل انجینرینګ دا ټوله بکس پراته وي کې نو هغه دپاره دوی اساني سټوډنټس اساني دپاره چې دا بک دی کم بک غواړي هغه دوی په اساني سره پیدا کړي کم ټایم کې هغه دپاره دوی کارډ کیټالوګ جوړ کړی مطلب په کارډ کیټالوګ کې بیا څنګه سیسټم یې بکس کلاسیفیکیشن یې ټیک سو مطلب نو هغه کارډ کیټالوګ چیرې پروت وي هغه کارډونه چیرې پراته وي هغه مطلب څنګه ته انټر سه لایبرري ته لایبرري کې باور ته دا ټیبل وي نه دا سړی سپیچ کې ناسته لایبرریز کنټرولوي او دویمه ته چې کارډ کیټالوګ به ته وویني کارډ کیټالوګ مطلب خاص څنګه انټر کېږي انټرنس گیټ سره نږدې دیز کارڈس ٹیل یو وچ بکس آر ان دا لائبریری یہ کارڈ کیٹلاگ آپ کو کیا بتاتا ہے کہ کون سی بکس لائبریری میں کہاں رکھی ہیں اینڈ یو ویئر یو ٹو فائنڈ یو نیڈ اور وہ کہاں پہ رکھی ہیں جو آپ کو ضرورت ہے وہ بکس مین سیکشن ایٹ لائبریری مطلب لائبریری کې مین سیکشن څه شی دی نه بکس مطابق مطلب کم بکس پراته وي ګوره لایبرري ته سته ورسه مطلب ګوره ناولان دي یا مطلب ډرامې دي دا ټول فکشن کې راځي نو فکشن یو کټګري جلا پرته وي بیا راځي بایوګرافیز او ټوبایوګرافیز هغه جلا الماري او ریفرنس سیکشن به جلا الماري یعنی نو دغه درې سیکشن یو فکشن یو اټوبایوګرافیز یو ریفرنس سیکشن نو دا ډېر مختصر لیکلی د نورم سیکشنانی سیکشن مطلب کمپارټمنټس ٹھیک ہے جو الگ الگ جگہ ہے ٹھیک ہے ناول سیکشن کې بچے کم بکس پراته وي فکشن بکس به پراته وي فکشن بکس کې ناولز راځي ډراماز راځي ٹھیک سو سټوري کلیکشنز راځي کم ډرامې په ټي وي کې مشترک ښکاري دغه به له مخه د اکثرو ډرامو باندې اوس خدا محبت یوه ډراما ده دغه ډراما باندې اول نه بک لیکل سوی ده ټیک سو بیا ډراما جن جوړه سوې ده دغسې شیکسپیر دغه ډرامېز لیکلي دي پلیز یې لیکلي دي نه نو اینڈ سٹوری کلیکشن سٹوری مطلب سٹوریانې کہانیانې پرتې دي هر کله اویلیبل چیرې فکشن سیکشن کې دویم سیکشن څه شی ده هغه چې ده بایوګرافیز اینډ اټوبایوګرافیز ټیک سو بایوګرافیز اټوبایوګرافیز دغه مابین کې ډفرنس سیکشنی ډفرنس ده ګوره بایوګرافیز اور اټوبایوګرافیز هغه زه در سمجھاوه کومه دلته ګوره بایوګرافي او یو ده اټوبایوګرافي ټیک سو دا بایوګرافیز د اټوبایوګرافي هغه د یو غټ شخصیت باره کې یو بکس لیکل سوی ګوره یو غټ شخصیت لایف باره کې څه کوم بکس لیکل سوي هغه ته څه وایي بایوګرافي یا اټوبایوګرافي قائد اعظم ده یو غټ سړی ده په هغه باره کې یو چا بک ولیکو هغه ته څه وایي بایوګرافي یا اټوبایوګرافي ٹھیک سو مطلب کسی اہم یا امپورٹنٹ شخصیت کے بارے میں کی زندگی کے بارے میں جو بکس لکھی جاتی ہے ان کو کیا کہتے ہیں ان کو بایوگرافی یا آٹو بایوگرافی کہتے ہیں ٹھیک سو نو بایوگرافی بیا څه ډفرنس ده او آټو بایوګرافي بیا څه ته وایي بایوګرافي مطلب ٹھیک ہے بایوګرافي څه ته وایي مطلب یو رایټر راولاړ سو پردی سړی راولاړ سو هغه د یو امپورټنټ شخصیت باره کې زندگی باره کې یو کتاب ولیکو هغه ته څه وایي بایوګرافي وایي ٹھیک سو مطلب یو سړی ده هغه ژوندی ده یا مړ سو ډېر اهم شخصیت و یا مطلب اوس هغه باره کې یو بل سړی راولاړ شوی د هغه کتاب پې لیکي هغه زندگی باره کې هغه کوششو باره کې هغه سټرګلز باره کې هغه ته څه وایي بایوګرافي وایي لیکن که یو سړی په خپله یو عظیم شخصیت ده هغه یو غټ کارنامه سره انجام کړله هغه یو سټرګل وکړو یو ملک یې فتح کړو یا یو ازادي حاصله کړه یو ډسکوري یې وکړله ٹھیک سو هغه په خپل زندگی باره کې خپل کتاب ولیکي هغه ته څه وایي آټو بایوګرافي آټو مطلب خود آټومیټک آټو رکشا خود دینه نو آټو بایوګرافي یو عظیم شخصیت چې خپل زندگی تېره کړي هغه خپل زندگی باره کې خپله بک ولیکي په خپل قلم خپله بک ولیکي هغه ته آټو بایوګرافي وایي لیکن کومه بایوګرافي چې ده هغه یو پردی سړی بل رایټر یا بل آتر راولاړ سي هغه د یو عظیم شخصیت باره کې یو کتاب ولیکي هغه ته څه وایي بایوګرافي وایي دا ډېر خوند کوي بایوګرافي ولې ټوله ریالټي سره تعلق وي هغه څه کوم ګوترو سوی د کوم لایف سټرګلز ده هغه ته بایوګرافي اټو بایوګرافیز وایي او خاص کر په اټو بایوګرافي ښه خوند کوي نه ولې هغه عظیم سړی په خپله لیکلی اوس فرض کړئ کو بل ګیټ ده نه ډېر غټ سړی ده مخته چې جنریشن راسي هغه به بل ګیټ یادوي ٹھیک سو نو بل ګیټ اوس په خپل ځان باره کې کتاب ولیکي چې ما دونه ډسکوریز وکړلې ما لایف کې دا سچویشنز راغلل ما فیملی هسټري دا رنګوله ما وړکیان دا رنګول ما ماینه دا رنګوله ما دا رنګه کمپنۍ چلوله زه دا رنګه امیر شولم زه دا رنګه انټرویوز ما ورکړلې
ٹھیک شو دا بل ګیټ په خپله را روان څه خپله کتاب ولیکي هغه ته به دی څه اټوبایوګرافي وایي. اوس ما سره یو کتاب پروت اکثره به زه اوس هم د کوم چې کمپیوټر خونه زده په هغه کې لایبرري کمپیوټر خونه زده په هغه کې الماري کې به یو کتاب پروت وي لونګ واک ټو فریډم بای نیلسن منډیلا. نیلسن منډیلا راولاړ شوی د خپل زندگی کوششو باره کې خپل زندگی لایف باره کې خپل بچیانو باره کې خپل فیملی باره کې خپل یو کتاب لیکلی ده هغه ته څه اټوبایوګرافي. دا امپورټنټ ده ځکه ما سټرس پې ورکړو زر سمجھاوه سي ٹھیک شو. نو اټوبایوګرافي شو ریفرنس سیکشن به څه ته ریفرنس مطلب تی یو شی ریفرنس کوي مطلب تا ورډز نه ده زده ته ولاړ سه لایبرري کې بس کم چې ته ځې ته به ډکشنري راخلې تا یو بل یو ډیفینیشن غواړي ته به چې ته لایبرري ته ولاړ سې انسایکلوپیډیا به راواخلې ټیک شو. نو کوم څه ریفرنس سیکشن هغه کې څه انسایکلوپیډیاز راځي او ډکشنري راځي. انسایکلوپیډیا ته بیا څه انسایکلوپیډیا کې مطلب یو شی باره کې ډېر انفارمیشن اویلیبل وي هغه ته انسایکلوپیډیا یایي. او کوم څه ریفرنس بکس دي نه کله ډکشنریز ده یا انسایکلوپیډیا ده یا میگزینز دي مطلب رسالې دا شیان نو هغه ته نه شي شو کولی ټیک شو. مطلب لایبرري والا تا ته نشي درکولی څه دا کور ته ووسې لیکن نور کتابونه چې دي مطلب بایوګرافي اټوبایوګرافي هغه لایبرري والا تاسو درکولی سي 2 هفتې دپاره چې کور ته ووسې ټیک شو بیا 2 هفتې بعد بیرته راوړلې ټیک شو. او ډوي ډیسیمل سیستم بیا چې دا مطلب یو سیستم ده ډوي به خود یو ساینټیسټ هغه د ډیسیمل سیستم راوباسو ساینټیسټ نه مطلب یو رایټر به یو لایبرریان به مطلب لایبرري باره کې به تعلق کو نه نو هغه څنګه اوس لایبرري بکس کلاسیفیکیشن کړی هغه څه صحیح هغه ډوي ډیسیمل سیستم باندې کړی فرض کړئ یو لایبرري جوړه شوې د لایبرري کې مطلب لکاو کتابونه پراته دي اوس نوي کتابونه رالل 2000 کتابونه نور رالل هغه 3000 کتابونه به څنګه ارینج کړي د ټوله لایبرري کې ټیک شو هغه به دغه رول اپلای کوي مطلب نه 0 سے 99 به چاته ورکوي ریفرنس بکس دغه ویلیو ده کوډ یې ده 199 پر فلسفي دغه راځي 200 سے دا بیا ریلیجن راځي 300 سے 399 پورې سوشل ساینسز راځي او 400 د 499 مزه لینګویجز راځي ٹھیک شو. مطلب کته یو سیکشن تور هغه کې لیکلي 400 to 499 نو ته به سر خلاص دا کوم لینګویج دا لینګویجز ده لینګویجز مطلب پښتو لینګویج مختلف لینګویجز به بل رولز اینڈ ریگولیشنز برا سے لائبریری کی مطلب اسٹرکٹلی نان ټرانسفریبل ٹھیک سو مطلب یوې بل خواته به نه منتقل کوي مطلب کم شلف کې پراته دي کم چاخته کې پراته دي هغه چاخته کې بیرته خپل بکس بیرته پیش دي او کم څه دي स्पेसिफिक टाइम ऑफ पीरियड बुक्स आर इशूड फॉर अ स्पेसिफिक टाइम ऑफ पीरियड एक मखसूस टाइम के लिए बुक को इशू किया जाता है हफ्ता या 2 हफ्ते और कम बोरोवर वुड डिसफिगर्स और डैमेज और जो बंदा जो बुक लेने वाला बोरोवर मतलब उधार लेने वाला तो जो स्टूडेंट बुक ले जाता है वो अगर उस बुक को डैमेज करता है तो उस पर पेनाल्टी लगती है पेनाल्टी मतलब सज़ा जुर्माना और मतलब अगर मतलब 2 हफ्ते के लिए बुक दिया हुआ है और 2 हफ्ते से ज़्यादा बुक हो जाए तो हर दिन के हिसाब से उस पर पेनाल्टी ज़्यादा होती जाती है 100 रुपीज़ 200 रुपीज़. नो रेफरेंस बुक्स आर और कम से रेफरेंस बुक्स थी ऑटोबायोग्राफीज बायोग्राफीज आगा मतलब या रिसालीज पेरिडिकल्स विल बी इशूड आगा इशू कीज ना अब دا کټلاګ ما څنګه کټلاګ مطلب کم لایبرری کم بکس پراته هغه څنګه ارینج کیږي نو هغه مطلب دا کټلاګ دا مطلب وینه دا لیکل دا رائټر نوم لیکلی دلته نمبر لیکلی دغه کال نمبر یې بک ټایټل به دلته لیکلی دا بک ټایټل دا دغه نمبر لیکلی ورسره بیا سبجیکټ کم سبجیکټ باره کې دا ټریک ایونټس باره کې دا ټیکس دا سبجیکټ اوتر بیا څوک دا اوتر به دغه اوتر لیکلی بیا پبلیکیشن ایئر مطلب څوک دا بک شایع سو او پبلیشر څوک دا کومه کمپنی دا بک جاری کو نه یو رائټر خالی بک لیکي بیا کومه کمپنی دا چاپ کوي دا بک هغه ته پبلیشر یې او کوم سټي او پبلیکیشن کراچي لاهور کوم یو کې د بکس السټریټډ بک السټریشن لش کړي او نمبر اف پیجز سوچ کی نه دا شی کټلاګ کې معلومیش